حکومت اور دھرنے والوں کے درمیان جاری مذاکرات میں اہم پیش رفت، حکومت اور مولانا فضل الرحمان میں معاہدہ تشکیل دیے جانے کا امکان ہے۔ حکومت نے مولانا کو اعلیٰ سطح کی ضمانت دینے کی پیشکش کر دی۔ حکومت کی مذاکراتی کمیٹی اور اپوزیشن کی رہبر کمیٹی کے درمیان اب کئی بیٹھکیں ہو چکی ہیں۔ ایک وقت میں ڈیڈ لاک کی صورتحال بھی پیدا ہوئی، مگر اب فریقین اس بات پر متفق ہیں کہ کوئی ڈیڈ لاک نہیں، جلد کسی حتمی اور فیصلہ کو نتیجے پر پہنچ جائیں گے۔ حکومت اور دھرنے والوں کے درمیان معاہدہ تشکیل دیے جانے کا امکان ہے۔ معاہدہ حکومت اور رہبر کمیٹی کی تجاویز کی روشنی میں تشکیل دیا جائے گا۔ حکومت کی جانب سے مولانا فضل الرحمان کو معاہدے کی صورت میں اعلیٰ سطح کی ٹھوس ضمانت دینے کی پیشکش کی گئی ہے۔ حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے ایک اہم رکن نے مولانا سے ملاقات میں انہیں حکومتی پیشکش سے آگاہ کیا۔ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے بھی حکومتی پیشکش کا مثبت جواب دیا گیا ہے۔ دوسری جانب جمعیت علماء اسلام فے کے ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومتی مذاکراتی ٹیم کے ساتھ مذاکرات میں کوئی پیش رفت نہیں ہوئی، لیکن امید ہے کہ چودھری برادران مولانا فضل الرحمان کو قائل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔